نور کی شبہائے مسلسل میں وہ نوری جو کچھ بھی ہے دامن اسلام میں، جو کچھ بھی ہے دامن انسانیت میں، وہ اسی در اور اسی ذکر کی وجہ سے ہے۔ یہ سنت رسول بھی ہے اور سنت ملائکہ بھی ہے، سنت اوصیاء اور سنت اولیاء بھی ہے۔ خصوصی طور سے مجیب صدیقی صاحب، ہاں نور کی شبہائے مسلسل میں وہ نوری دامن میں عقیدوں کی سحر لے کے گیا ہے، ہاں نور کی شبہائے مسلسل میں وہ نوری، شبہائے مسلسل میں وہ نوری دامن میں عقیدوں کی سحر لے کے گیا ہے۔ گر ان کی مدد شرک ہے، مشرک ہے وہ جبرین، فطرس کو جو شبیر کے گھر لے کے گیا ہے۔ گر ان کی مدد شرک ہے، مشرک ہے وہ جبریل، فطرس کو جو شبیر کے گھر لے کے گیا ہے۔ گر ان کی مدد شرک ہے، مشرک ہے وہ جبریل، فطرس کو جو شبیر کے گھر لے کے گیا ہے۔ التماس کی جاتی ہے محترم آصف قصدوی صاحب سے تشریف لائیں۔ آپ حضرات باواز بلند نعرہ صلوات ارشاد فرمائیں۔ ہاں انشاءاللہ دیکھیے گا کہ کر گزرو گے تدبیر یا سوچا ہی کرو گے، کر گزرو گے تدبیر یا سوچا ہی کرو گے، ارے جاگو گے کسی طور یا سویا ہی کرو گے، جاگو گے کسی طور یا سویا ہی کرو گے، جاگو گے کسی طور یا سویا ہی کرو گے۔ شعر دیکھیے گا کہ حرمین کی صدا آج بھی اتنی ہی قوی ہے، حرمین کی صدا آج بھی اتنی ہی قوی ہے، ارے نصرت کو اٹھو گے یا تمنا ہی کرو گے، نصرت کو اٹھو گے، حرمین کی صدا آج بھی اتنی ہی قوی ہے، حرمین کی صدا آج بھی اتنی ہی قوی ہے، حرمین کی صدا آج بھی اتنی ہی قوی ہے، ارے نصرت کو اٹھو گے یا تمنا ہی کرو گے۔ حضرات ایک تھوڑی سی درخواست ہے، تھوڑا تھوڑا اور آگے آ جائیے، کافی دوری ہے، تھوڑا تھوڑا آپ لوگ اور آگے آ جائیے کہ جاگو گے کسی طور یا سویا ہی کرو گے، تو حرمین کی صدا آج بھی اتنی ہی قوی ہے، نصرت کو اٹھو گے یا تمنا ہی کرو گے، تو کچھ مقصد شبیر کی تبلیغ بھی ہوگی، کچھ مقصد شبیر کی تبلیغ بھی ہوگی، یا بس غم شبیر میں رویا ہی کرو گے، یا بس غم شبیر میں رویا ہی کرو گے، کچھ مقصد شبیر کی تبلیغ بھی ہوگی، کچھ مقصد شبیر کی تبلیغ بھی ہوگی، یا بس غم شبیر میں رویا ہی کرو گے، یا بس غم شبیر میں رویا ہی کرو گے۔ شعر دیکھیے گا کہ وہ جان وہ حر اور وہ حبیب ابن مظاہر، وہ جان وہ حر اور وہ حبیب ابن مظاہر، ارے کیا ان کے کمالات کا چرچا ہی کرو گے، کیا ان کے کمالات کا چرچا ہی کرو گے، کیا ان کے کمالات کا سوالیہ ہے سرکار صاحب، کیا ان کے کمالات کا چرچا ہی کرو گے، کیا ان کے کمالات کا چرچا ہی۔ شعر پیش کر رہا ہوں حضرات، اس وقت بہت زور شور سے یہ چل بھی رہا ہے معاملہ، کہ کیا تم میں نظر آئے گا قائد کا کوئی عکس، کیا تم میں نظر آئے گا قائد کا کوئی عکس، یا زور سے تقلید کا دعویٰ ہی کرو گے، کیا تم میں نظر آئے گا قائد کا کوئی عکس، یا زور سے تقلید کا دعویٰ ہی کرو گے، یا زور سے تقلید کا دعویٰ ہی کرو گے، تو سمجھو تو اطاعت کا ہے فرمان ضروری، سمجھو تو اطاعت کا ہے فرمان ضروری، اور جلد سمجھ جاؤ تو اچھا ہی کرو گے، اور جلد سمجھ جاؤ، اور جلد سمجھ جاؤ تو اچھا ہی کرو گے، اور جلد سمجھ جاؤ تو اچھا ہی کرو گے۔ یہ بھی شعر کہ مومن تھے تو یکجا تھے زمانے کو سمیٹے، مومن تھے تو یکجا تھے زمانے کو سمیٹے، ارے ایمان کو چھوڑا ہے تو بکھرا ہی کرو گے، ایمان کو چھوڑا ہے تو بکھرا ہی کرو گے، ایمان کو چھوڑا ہے تو بکھرا ہی کرو گے۔ تضمین دیکھیے گا حضرت، شاید کوئی بات کہ آ جاؤ ایک نعرہ سلوات کا سہارا، کہ مومن تھے تو یکجا تھے زمانے کو سمیٹے، ایمان کو چھوڑا ہے تو بکھرا ہی کرو گے، تو آ جاؤ اطاعت کی بلندی پہ تو طے ہے،
آ جاؤ، اطاعت کی بلندی پہ تو طے ہے، ارے تم پرچم اسلام کو اونچا ہی کرو گے۔ آ جاؤ اطاعت کی بلندی پہ تو طے ہے، آ جاؤ اطاعت کی بلندی پہ تو طے ہے، تم پرچم اسلام کو اونچا ہی کرو گے، تم پرچم اسلام کو اونچا ہی کرو گے۔ اور سمجھے نہ اگر مقصد شبیر کو آصف، سمجھے نہ اگر مقصد شبیر کو آصف، ارے ہر حال میں نقصان تو اپنا ہی کرو گے، ہر حال میں نقصان تو اپنا ہی کرو گے۔ سمجھے نہ اگر مقصد شبیر کو آصف، سمجھے نہ اگر مقصد شبیر کو آصف، ہر حال میں نقصان تو اپنا ہی کرو گے، ہر حال میں نقصان تو اپنا ہی کرو گے، ہر حال میں نقصان۔